الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المرتضين إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب العالمين، اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب پاک کے صدقے میں یہاں جو حضرت شیخ احمد فاروقی سرہندی مجدد الف ثانی علیہ الرحمت و رضوان کا اور شریف منعقد ہوا، کلام الہی پڑھا گیا، نعت شریف پڑھی گئی، درود شریف پڑھا گیا، تقاریر ہوئی، فضائل و مناقب کا بیان ہوا، یہاں پر علماء، شعراء، مشائخ اور ہمارے احباب تشریف لائے، پروردگار ہمارے اس عمل خیر کو قبول فرما، اس سب کا ثواب تمام اللہ کے ولیوں کو پہنچا کر پنجتن پاک کے طفیل حضرت شیخ احمد سرہندی فاروقی علیہ الرحمت و رضوان کو پہنچا، سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے تمام اللہ کے ولیوں کو، بزرگان دین کو اس کا ثواب پہنچا. رب العالمین، یہاں پر جو ہمارے دوست، ہمارے کرم فرما، ہمارے احباب، ہمارے چھوٹے بڑے یہاں پر جو آئے ہیں، پروردگار ہماری اس حاضری کو، شرکت کو قبول فرما، جو ہماری سب کی جائز دعائیں ہیں وہ پوری فرما، ہمارے گھروں میں، ہمارے کاروبار میں، ہر جگہ رحمتیں برکتیں عطا فرما، خوشحالی عطا فرما، تندرستی عطا فرما. جنہوں نے ہم سے دعا کے لیے کہہ رکھا ہے، پروردگار ان کے لیے دعائیں قبول فرما. اور یہاں پر جو بھی لوگ اس محفل میں تعاون کرتے ہیں، اور ہمارے یہاں جو روحانی محفلیں ہوتی ہیں اس میں جو حضرات تعاون کرتے ہیں، شریک ہوتے ہیں، پروردگار ان کو بھی دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه و نور عرشه سیدنا و نبینا و راحت قلوبنا و شفیع ذنوبنا و طبیب ظاہرنا و باطننا و مولانا محمد و آلی و اصحابی اجمعین. رحمت اللہ.